پاکستان سمیت دنیا بھر میں یوم یکجہتی کشمیر کا دن بڑے جوش و جذبے سے منایا گیا۔ اس سلسلے میں پاکستانی کونسل خانہ فرینکفرٹ میں کینڈل فار کشمیر کے عنوان سے انتہائی پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں دور دراز شہروں سے پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکا نے موبتیاں جلا کر کشمیریوں سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ اکٹھے ہونے کا مقصد پوری دنیا کو بھارت کا یہ گھنونا چہرہ دکھا سکیں۔ مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو جب تک آزادی کی نعمت نہیں مل جاتی، پاکستان اخلاقی، سیاسی اور سفارتی طور پر ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑا ہے۔ ورکنگ ڈے ہونے کے باوجود پاکستانی کمیونٹی کی طرف سے بڑی تعداد میں شرکت پر کونسل خانے کی جانب سے سب کا شکریہ ادا کیا گیا۔ اصل مقصد یہ ہے کہ ہم ان کے درد میں ان کے ساتھی بنیں، جو زیادتیاں، جو ظلم و استبداد ان پہ ہو رہا ہے اس کے خلاف آواز اٹھائیں۔ بہت شکریہ آپ سب لوگ، ورکنگ ڈے تھا، میں آپ لوگوں کا تہ دل سے بہت شکر گزار ہوں۔ پہلے کی طرح، ہمیشہ کی طرح آج بھی آپ لوگ آئے، آپ لوگوں نے ٹائم نکالا۔ فیصل صغیر، نیوز الرٹ، جرمنی۔